ماضی سے اپنا پیچھا چھڑاتے ہیں کس لیے اپنا ہدف علم کو بناتے ہیں کس لیے پنجے کی سمت انگلی اٹھاتے ہیں کس لیے اب سمجھے ہم علم وہ جلاتے ہیں کس لیے ان کے بڑوں کو حق سے یہ منصب ملا نہیں خیبر کا زخم ہے جو ابھی تک بھرا نہیں سنو خیبر کا ماجرا سنو